السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین کرام، فضائے ابن فیضی کی موتی مشہور عمدہ و بلیغ تر حمد باری تعالی، آپ تمام سامعین کی نظر کر رہا ہوں۔ اچھا لگے اگر دل کو چھو جائے، آپ کو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو ہست تو ہی بود، تیری ذات لا شریک، تو ہست تو ہی بود، تیری ذات لا شریک، تو ہست تو ہی بود، تیری ذات لا شریک، دائم تیرا وجود، تیری ذات لا شریک، دائم تیرا وجود، تیری ذات لا شریک، تو راز کو کریم، تیرا ہم ہیں تیرے حمود، تیری ذات لا شریک، ہم ہیں تیرے حمود، تیری ذات لا شریک، پروردگار و خالق پست و بلند تو، پروردگار خالق پست و بلند تو، بے بندش و قیود، تیری ذات لا شریک، بے بندش و قیود، تیری ذات لا شریک، یہ ساری کائنات تیرے کن فکانا، یہ ساری کائنات تیرے کن فکانا، ہر نقش خوشنود، تیری ذات لا شریک، ہر نقش خوشنود، تیری ذات لا شریک، رنگ ظہور میں تیرے امکان و عرش گم، رنگ ظہور میں تیرے امکان و عرش گم، بے سمت و بے حدود، تیری ذات لا شریک، بے سمت و بے حدود، تیری ذات لا شریک، تو
هست تو ہی بود تیری ذات لا شریک انسان کی کیا مجال تیری رحمتوں سے ہے انسان عقد کی کشود تیری ذات لا شریک ہر عقد کی کشود تیری ذات لا شریک معبود تو فریب بتانے زیان و سود تیری ذات لا شریک کیسا زیان و سود تیری ذات لا شریک تو ہست تو ہی بود تیری ذات لا بھٹکے جو تیری راہ سے غارت ہوئے تمام بھٹکے جو تیری راہ سے غارت ہوئے تمام کیا عاد کیا تیری ذات لا شریک کیا عاد کیا ثمود تیری ذات لا شریک میرے لیے ہے اشہد اللہ اشہد لا الہ میرے لیے ہے اشہد لا الہ کبیرد سرمایہ سود تیری ذات لا سرمایہ سود تیری ذات لا شریک آئینہ مشاہد غیب تیرا گنجینے شہود تیری ذات لا شریک گنجینے شہود تیری ذات لا شریک تو ہست تو ہی بود تیری ذات لا شریک تیرے لیے رکوع بھی میرا قیام بھی تیرے لیے رکوع بھی
لا شریک تو لائق سجود تیری ذات لا شریک ہے باوضو قلم بھی کی لکھتا ہوں تیری حمد ہے باوضو قلم بھی کی لکھتا ہوں تیری حمد تو رب ہست و بود تیری ذات لا شریک تو رب ہست و بود تیری ذات لا شریک دائم تیرا وجود تیری ذات لا شریک توفیق دے فضا کو کی تیرے حبیب پر توفیق دے فضا کو کی تیرے حبیب پر پڑھتا رہے درود تیری ذات لا شریک پڑھتا رہے درود تیری ذات لا شریک تو ہست تو ہی بود تیری ذات لا شریک دائم تیرا وجود تیری ذات